صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک باری توجہ دے نال سارے نے مل کے اچھی آواز نال درود شریف پڑھنا ہے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ.
मैं तेरियां दिन रात गल्लां या रसूल अल्लाह जदों वेखां कोई जांदा मुसाफिर शहर तेरे नूं जदों मुसाफिर शहर तेरे नूं किवें वगदे होए हंजवानों थलां या रसूल अल्लाह हवा दिए ले जा मदीने अथरू मेरे हवाए मदीने अथरू मेरे नींदरा केड़ा मुल लगदा हवाए वगदिए ले जा मदीने अथरू मेरे ते आखी होर की मैं नजर खलां या रसूल अल्लाह ज़हूरी नू ज़हूरी नूं मिले कतरा तेरे वक्ते समंदर चो ज़हूरी नूं तेरे बग दे समंदर चो तेरी रहमत दियां हर पासे छलां या रसूल अल्लाह खुसूसी तौर पे इस कलाम के बारे में जनाब किबला अलामा मेरे और आपके इंतहाई महबूब तैयब रशीद किलानी साहब दामत बरकातहुम और किबला डॉक्टर साहब ने हुक्म दिया था तो एक कलाम मैं पेश करना चाहूँगा कि आका दी महफिल गरीबां दे वेड़े बड़ा खूबसूरत अनुमान है
تے اشعار ذرا تھوڑی توجہ دے نال سننے ذرا ادھر ذرا میرے نال توجہ ذرا بڑی مہربانی ماشاءاللہ حقیقت تے پھل نے درودان دے سہرے حقیقت تے پھل نے درودان دے سہرے عقیدت دے پھل نے درودان دے سہرے سکھی وس جن نے وی محفل سجائی سکھی وس جن نے وی محفل سجائی ایک گھر گھر جا کے دیتے سنہرے کی آقا دی محفل غریب عقیدت دے پھل نے درودان دے سہرے سداون نوں آقا سداون نوں آقا دا امتی سداون سنا سن کے آتی اے سڑ بھج کیوں جاواں اکو پاسا رکھ لے رانجا یا کھیڑے آقا دی محفل غلاماں دے ویڑے عقیدت دے پھل نے درودان دے سہرے خبرے آقا گھر میرے دن آن کیڑے آقا دی محفل غریباں دے ویڑے عقیدت دے پھل نے درودان دے سہرے اردو کلام جس دا حکم قبلہ علامہ صاحب نے دیتا ہے میں دو تین شعر پیش کر رہے ہیں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سانو سارے نو بار بار با آدم مدینہ شریف دی حاضری نصیب فرمائے اور کیو ٹی وی تے بھی یہ کلام نشر ہو چکے ہیں کوئی غم جو ستا کوئی غم جو
ستائے تو مدینہ یاد کر لینا، نہ دل کو چین آئے تو مدینہ زمانہ چھوڑ جائے تو مدینہ یاد کر لینا، تصور ماں کا آئے تو مدینہ یاد کر لینا، تصور کرتا ہے خوشی احمد جو آئے تو مدینہ یاد کر لینا، درود پاک حضرات توجہ کے ساتھ مل کے پڑھیے، ایک اور کلام جس کا حکم ہے اور مبارکباد دوں گا آج کی محفل کے بارے میں انتظامیہ کو کہ جب آنکھوں سے آنسو روا ہو جائیں تو سمجھ لیں کہ محفل کی قبولیت کی سند ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ یہ ہاتھ اٹھانے میں یا زبردستی سبحان اللہ کہلوانے میں میں آپ کو کہہ دیتا ہوں ایک دو منٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں تو آپ کھڑے ہو جائیں گے، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں بے اختیار آنسو اگر بہہ جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ محفل کی قبولیت ہے اور قبلہ کی آنکھوں کا وضو ہو گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ ہم سب کا یہاں آنے کا مقصد پورا ہو گیا ہے، اور ان آنسوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے کلام تو پڑھنا تھا، لیکن جہاں بھی ہو خطیب
اہل سنت ہمارے مسلک کے عظیم عالم دین حضرت علامہ قبلہ پروفیسر خادم حسین خورشید صاحب دامت برکاتہم العالیہ، خطیب و زینت سیالکوٹ شریف آپ تشریف لائے ہیں، میں قبلہ علامہ صاحب کی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے انہیں خوش آمدید کہتا ہوں۔ جہاں بھی ہو شریف پڑھنے کی سعادت مجھ گناہگار کو حاصل ہوئی، اور قبلہ علامہ صاحب نے اس کلام کے بارے میں بھی حکم دیا ہے، تو آئیے ذوق اور محبت کے ساتھ مل کے پڑھتے ہیں اس کلام کو۔
ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਆਪੋ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਈ ਹੋਵੇਗੀ, ਆਪੋ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਈ ਹੋਵੇਗੀ, ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਖਿਆਲ ਹੋਣਗੇ, ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਖਿਆਲ ਹੋਣਗੇ, ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ, ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਜੰਨਤਾਂ ਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਜੰਨਤਾਂ ਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ, ਜੰਨਤਾਂ ਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ, ਹਾਮੀ ਸਾਡੇ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ।